अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, इससे अहम ताल्लुकात है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान का कहना है कि पाकिस्तान अमरीका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और हुकूमत पाकिस्तान से अमरीका के अहम ताल्लुकात है। हम पाकिस्तान से कई शोबों में ताल्लुकात को अहमियत देते हैं। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान नीड प्राइस ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि हम UAE और सऊदी अरब का दिफा मजबूत करने के लिए पुरअज़्म है। दोनों ममालिक से सिक्योरिटी ताउन, दिफाई तिजारत और तरबियत का काम कर रहे हैं। तर्जुमान ने कहा कि यमन का तनाज़ा हल करने का वाहिद रास्ता सिफारती हल है, जबकि ईरान के जौहरी प्रोग्राम में पेशरफ्त पर तशवीश है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा का कहना था कि पाकिस्तान अमरीका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और हुकूमत पाकिस्तान से अमरीका के अहम ताल्लुकात हैं। हम पाकिस्तान से कई शोबों में ताल्लुकात को अहमियत देते हैं। तुर्क सदर के दौरा यूक्रेन से मुतालिक सवाल पर अमरीकी तर्जुमान ने कहा कि तुर्की अहम नेटो इत्तेहादी है, यूक्रेन से यकजहती करने वाले नेटो इत्तेहादी की कोशिशों की हिमायत करते हैं। अफगानिस्तान से मुतालिक नीड प्राइस का कहना था कि हम बहुत से मुख्तलिफ तरीक़ों से अफगान अवाम की हिमायत कर रहे हैं। हम अफगान अवाम की इंसानी ज़रूरियात में मदद कर रहे हैं। अफगानिस्तान से मुतालिक खित्ते के मुतादिद ममालिक के साथ फ़ाल काम कर रहे हैं। शराकतदारों से मिलकर काबुल एयरपोर्ट को सिविल तैयारों के लिए फ़ाल बनाने पर काम कर रहे हैं। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि तालिबान को अफगान अवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ का एहतराम करने की ज़रूरत है और तालिबान को अपने वादों की पासदारी करने की भी ज़रूरत है, जबकि तालिबान मुल्क छोड़ने के ख्वाहिशमंद अफगानों को महफूज रास्ता और नकल व हरकत की आज़ादी दें। करोड़लाल ईसन पुलिस की कार्रवाई, 4 लाख रुपए मालियत का आतिशबाजी का सामान बरामद, मुकदमा दर्ज, एक शख्स गिरफ्तार कर लिया। करोड़लाल ईसन में आतिशबाजी के सबब कई बार नाखुशगवार वाक़यात पेश आते रहे हैं। लिया पुलिस की जानिब से ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए पेश की इक़दामात का सिलसिला जारी है। थाना करोड़ पुलिस ने कार्रवाई के दौरान 4 लाख रुपए मालियत का आतिशबाजी का सामान बरामद करते हुए मुकदमा दर्ज करके एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से सामान आतिशबाजी में शर्ली पटाखे, अनार समेत दीगर आतिशबाजी का सामान भी बरामद हुआ। इस मौके पर SHO थाना करोड़लाल ईसन अदनान शहजाद का कहना था कि मुलजिम ने सामान आतिशबाजी फरोख्त की नीयत से रखा हुआ था, जिसकी फरोख्त कानूनन जुर्म है। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। कानून शिकन अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रखा जाएगा। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की बहुत सी खराबियों से भरी है। एशियाई तरक्याती बैंक का कहना है कि पाकिस्तान की मुआशी तरक्की बहुत सी खराबियों से भरी है और पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी सियासी अक्सर की वजह से बनती रही है। एशियाई तरक्याती बैंक की रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान को सरमायाकारी कवानीन बेहतर करके मुश्किल कवानीन कम करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान को माली और तिजारती पॉलिसियाँ कारोबार दोस्त माहौल के मुताबिक बनाने की ज़रूरत है। सरमायाकारी और तिजारती पॉलिसियाँ आलमी मयार से हम आयन करने की ज़रूरत है, जबकि पाकिस्तान को अदायगियों के तवाज़ुन में बेहतरी के लिए इदारा जाती बेहतरी की ज़रूरत है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान की मुआशी तरक्की बहुत सी खराबियों से भरी है। पाकिस्तान की बरामदात में कमी की वजह कम पैदावार और मुकाबला ना करने का रुझान है। ओवर वैल्यू एक्सचेंज रेट, खाम माल दरामद पर ट्रेप बढ़ाने से बरामदात कम हुई। अगस्त 2020 तक पाकिस्तान की करेंसी में 67.9% तक कमी हुई। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2019 में तिजारती खसारा 32 अरब 80 करोड़ डॉलर तक पहुंचा। साल 2019 में शरह सूद 13.25 करने से सरमायाकारी और बरामदात कम हुई, जबकि सेल्स टैक्स ड्यूटी ड्रॉबैक ना मिलने से लिक्विडिटी मसाइल बरामदात में कमी की वजह रहे। निजी शोबे की सरमायाकारी मुतासिर हो सकती है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी सियासी अक्सर की वजह से बनती रही है। ताहम स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के लिए एक्ट में तरमीम खुश आइंद है। स्टेट बैंक की ऑपरेशनल खुद मुख्तारी ज़रूरी है क्योंकि स्टेट बैंक की मुकम्मल खुद मुख्तारी शरह सूद पर तवज्जो और महंगाई को टारगेट करना मुमकिन नहीं। स्टेट बैंक और माली पॉलिसी बोर्ड के दरमियान बेहतर ताउन ज़रूरी है। रिपोर्ट के मुताबिक CPEC से फ़ायदा उठाने के लिए इदारा जाती असलाहात करके निजी शोबे को तरक्की के लिए इस्तेमाल किया जाए। टैक्स वसूली में शफाफियत लाकर टैक्स नेट बढ़ाया जाए। ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को मुयसर तरीके से सरमायाकारी बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाए। CPEC पाकिस्तान की बरामदात बढ़ाने का मौका है, इससे फ़ायदा उठाया जाए।
رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ سڑکوں، ریلوے، بندرگاہوں اور توانائی کی بدحالی سے عالمی تجارت میں پاکستان کا حصہ کم ہو رہا ہے۔ انفراسٹرکچر میں پاکستان کا 160 ممالک میں 122واں نمبر ہے۔ تکنیکی مہارت کی کمی کی وجہ سے نئی ٹیکنالوجی کے حصول میں مشکلات ہیں۔ رحیم یار خان کرائم رپورٹر محمد سائم کے مطابق صوبائی وزیر خزانہ پنجاب مخدوم ہاشم جمع بخش ڈسٹرکٹ رحیم یار خان میں ہمارے میئر کے امیدوار ہوں گے۔ پینل آف چیئرمین پنجاب اسمبلی MPA میاں شفیع محمد۔ بڑا فیصلہ، ججز بیوروکریٹس اور افسران کے لیے خصوصی سیکٹرز میں پلاٹس کی اسکیم غیر آئینی قرار۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز، بیوروکریٹس اور افسران کے لیے خصوصی سیکٹرز میں پلاٹس کی اسکیم سے متعلق سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس اظہر من اللہ اور جسٹس محسن اختر کیانی نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ F12، G12، F14 اور 15 کی اسکیم ہی غیر آئینی، غیر قانونی اور مفاد عامہ کے خلاف ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ ریاست کی زمین اشرفیہ کے لیے نہیں، صرف عوامی مفاد کے لیے ہے۔ جج، بیوروکریٹس، پبلک آفس ہولڈرز اور مفاد عامہ کے خلاف ذاتی فائدے کی پالیسی نہیں بنا سکتے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جج اور بیوروکریٹس اصل اسٹیک ہولڈر یعنی عوام کی خدمت کے لیے ہیں۔ فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی آئین کے خلاف کوئی اسکیم نہیں بنا سکتی۔ عدالت نے سیکیورٹی ہاؤسنگ کو 2 ہفتے میں فیصلہ کابینہ کے سامنے رکھنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ توقع ہے کہ کابینہ اور وزیر اعظم چاروں سیکٹر سے متعلق مفاد عامہ کے تحت پالیسی بنائیں گے۔ روزنامہ الف، اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ نیو کراچی پولیس کا بائک لفٹنگ میں ملوث گینگ کے خلاف بھرپور ایکشن۔ نیو کراچی پولیس نے بائک لفٹنگ میں ملوث 6 ملزمان، مسروقہ موٹر سائیکل اور موٹر سائیکل چوری کرنے والے اوزار سمیت گرفتار کر لیا۔ ملزمان ڈسٹرکٹ سینٹرل سمیت پوری کراچی میں واردات کرتے تھے۔ ملزمان عادی مجرم ہیں جن کا کرمنل ریکارڈ بھی موجود ہے۔ ملزمان میں مزمل، نعمان، سلمان، شہیب، جنید، شمشاد اور عاطف علی شامل ہیں۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 2 عدد موٹر سائیکل مسروقہ اور اوزار جن میں ہتھوڑا، پلاس، اسکرو ڈرائیور، چینی چابی اور ٹارچ برآمد۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کے حوالے کر دیا گیا۔ وزیر اعظم کے خلاف توہین آمیز بیان، اولمپئن رشید الحسن پر 10 سال کی پابندی عائد۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن نے اولمپئن رشید الحسن پر 10 سال کی پابندی عائد کر دی۔ رشید الحسن نے وزیر اعظم پاکستان کے بارے میں توہین آمیز بیانات دیے تھے، جس پر حکومت نے ان کے خلاف سخت نوٹس لیا تھا۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کا کہنا ہے کہ رشید الحسن نے PHF کے بھجوائے گئے شوکاز کا جواب نہیں دیا اور ان پر پابندی حکومت کی ہدایات پر لگائی گئی ہے۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے سیکریٹری آصف باجوہ نے بھی رشید الحسن پر پابندی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ رشید الحسن کے ریمارکس کا حکومت کی جانب سے سخت نوٹس لیا گیا۔ سفید بالوں والے بھی مجھے انکل کہتے ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کے اسٹار آل راؤنڈر شعیب ملک نے انکشاف کیا ہے کہ سفید بالوں والے لوگ بھی انہیں بعض اوقات انکل کہہ کر مخاطب کرتے ہیں۔ 1 فروری کو 40 برس کے ہونے والے شعیب ملک سے پاکستانی سپر لیگ کی پریزنٹیٹر ایرین ہالینڈ نے ان کی فٹنس کا راز پوچھا، جس پر شعیب نے جواب دیا کہ 40 سال کی عمر کے بعد لوگوں میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ کرکٹر نے جواب جاری رکھتے ہوئے کہا کہ دیکھتے ہیں مجھ میں اب تبدیلی رونما ہوتی ہے یا نہیں۔ آج ہمارا میچ ہے، اس کے بعد ہی آپ کو اور دوسروں کو بتا سکوں گا کہ زندگی کے 40 اوورز کھیلنے کے بعد کیسا محسوس ہوتا ہے۔ بھٹھا مالکان کے لیے جبری مشقت نہ لینے کا بیان حلفی لازمی قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اینٹوں کے بھٹھوں پر جبری مشقت روکنے کے خلاف درخواست نمٹا دی۔ عدالت عالیہ نے بھٹھا مالکان کے لیے جبری مشقت نہ لینے کا بیان حلفی لازمی قرار دیا ہے، جس کے بعد چیف کمشنر اسلام آباد نے احکامات جاری کر دیے اور ہائی کورٹ کو بھی آگاہ کر دیا۔
دوران سماعت جسٹس اطہر مناللہ نے کہا کہ چیف کمشنر کی رپورٹ کی بنا پر درخواست نمٹا رہے ہیں۔ اگر اسلام آباد میں جبری مشقت کی شکایت موصول ہوئی تو پٹیشن بحال ہو جائے گی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس میں عدالتی معاونین کے بھرپور کردار پر ان کو سراہا۔ عدالت نے اس کیس میں 3 وکلاء عدالتی معاون مقرر کیے تھے، جن میں عدنان حیدر رنداوا، عمر اعجاز گیلانی اور دانیال حسن شامل تھے۔ لاہور ایئرپورٹ سے +15 کروڑ روپے کی کرنسی دبئی اسمگل کرنے کی کوشش ناکام۔ لاہور کے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 14 کروڑ 70 لاکھ روپے مالیت کی ملکی اور غیر ملکی کرنسی دبئی اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بناتے ہوئے 3 مسافروں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ترجمان ASF کے مطابق دبئی جانے والے مسافر عمران ارشاد اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ لاہور کے علامہ اقبال انٹرنیشنل پر پہنچے، جن میں سے ایک مسافر ویل چیئر پر تھا۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کے عملے نے سامان کی اسکیننگ کے دوران ویل چیئر اور بیگز کو مشکوک قرار دیا۔ حکام کے مطابق چیکنگ کے دوران ویل چیئر کی سیٹ اور بیگز میں مہارت سے چھپائی گئی ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد کر لی گئی۔ ترجمان ASF کا کہنا ہے کہ سامان سے مجموعی طور پر 84,000 امریکی ڈالر اور 4,65,000 پاکستانی کرنسی برآمد ہوئی۔ ترجمان ASF کے مطابق ضبط کی گئی کرنسی کی مالیت 14 کروڑ 70 لاکھ روپے سے زائد بنتی ہے۔ ملزمان کو ابتدائی تفتیش کے بعد برآمد شدہ رقم سمیت مزید کارروائی کے لیے کسٹم حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز، ہمارے ساتھ رہیے۔